नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद सियासत न्यूज़ आइना में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि आज जो सबसे बड़ी ख़बर है हमारे ख़्याल में फ़लस्तीन से बढ़कर कोई ख़बर नहीं हो सकती, क्योंकि इसराइल जिस तरह की दरिंदगी का मुज़ाहरा कर रहा है, जिस तरह फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी कर रहा है, जिस तरह फ़लस्तीनियों का क़त्लेआम कर रहा है, उससे बड़ी ख़बर इस दुनिया में नहीं हो सकती। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हर रोज़ इसराइली हमलों में कम से कम 40 फ़लस्तीनी जाम शहादत नोश कर रहे हैं, जबकि ज़ख्मियों की तादाद में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। अब जो ताज़ा खबर आई है वो ये है कि अल-मवासी कैंप पर इसराइल की बमबारी से मज़ीद 40 फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया है। और आपको ये भी बता दें कि ये सेफ जोन कहलाता है इलाका, और इस पर बमबारी से लोग 30-30 फीट गहरे गढ़ों में दफन हो गए। 60 ज़ख्मी हुए हैं। और ये भी बताया जाता है कि इसराइली फोर्सेस ने पोलियो मुहिम में मसरूफ़ अक़वाम मुत्तहिदा के अमले को भी हिरासत में ले लिया और उनकी गाड़ियों को बुलडोज़रों से नुकसान पहुंचाया है। और एक खबर ये आई है कि नाबलूस के 3 देहातों को खाली कर देने फ़लस्तीनियों को अहकामात जारी कर दिए गए हैं। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि किस तरह 7 अक्टूबर 2023 को इसराइल और फ़लस्तीनी जंग का आगाज़ होता है, और उसके बाद इसराइल किस तरह दरिंदगी का मुज़ाहरा करता है, किस तरह इंसानियत को पामाल करता है, आलमी हुकूक़ से खिलवाड़ करता है और आलमी हुकूक़ की धज्जियाँ उड़ा देता है। यहाँ तक कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को भी वो बड़ी हक़ारत के साथ मुस्तरद कर जाता है। लेकिन जहाँ तक इसराइल का सवाल है, इस कदर तबाही व बर्बादी के बावजूद अमेरिका और उसके जो हलीफ ममालिक है, ख़ासतौर पर बरतानिया, और बरतानिया के साथ साथ फ्रांस, इटली, जर्मनी वगैरह, वो इसराइल की भरपूर तायद कर रहे हैं। जबकि आप देखेंगे कि इसराइल इंसानियत को तबाह व ताराज कर रहा है, बर्बाद कर रहा है, इंसानी हुकूक़ पामाल कर रहा है। हद तो ये है कि आप अंदाज़ा कीजिए कि 7 अक्टूबर 2023 से, यानी आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये जंग शुरू हुए 11 माह हो चुके हैं, और इन 11 माह के दौरान इसराइल के फ़ज़ाई हमलों में, बमबारी में, उसके यानी राकेट बरसाए जाने के, उसकी बारिश में कम अज़ कम 40,988 फ़लस्तीनी अब तक शहीद हो चुके हैं, जिनमें बच्चों और ख़वातीन की अक्सरियत है। इसके अलावा आपको बता दूं कि 94,000 यानी 94,825 यानी 94,825 फ़लस्तीनी ज़ख्मी हैं, जिनमें से निस्फ़ से ज़्यादा यानी आधे से ज़्यादा फ़लस्तीनी मुस्तकिल तौर पर माज़ूर हो चुके हैं, और कई की हालत तशवीशनाक है। इसके अलावा आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि इसराइल के फ़ज़ाई हमलों में, उसके ज़मीनी हमलों में, और उसकी बमबारी में, उसकी शलबारी में, और उसके बुलडोज़र्स के ज़रिए आपको बताना ये ज़रूरी है कि गज़ा की 90% जो बस्तियां हैं वो तबाह-ताराज हो गई हैं, ज़मींदोज़ हो गई हैं, और लोग अब खाली यानी मैदानों में यानी सहरा में ख़ैमे नस्ब किए वहाँ अपनी ज़िंदगियाँ गुजार रहे हैं। लेकिन उन कैंपों को भी इसराइल नहीं बख्श रहा है, जैसा कि अल-मवासी कैंप पर इसराइल की बमबारी के बारे में मैंने आपको बताया है, जिसमें अब तक 40 अफराद की यानी 40 फ़लस्तीनियों की लाशें बरामद हुई हैं। और हालांकि ये सेफ जोन है, यहाँ पर बमबारी नहीं की जा सकती, उसके बावजूद इसराइल ने वहाँ बमबारी की और ये दावा किया कि वहाँ हमास का कमांड सेंटर मौजूद था, और उसने हमास के कमांड सेंटर को निशाना बनाया, जबकि हमास ने इस बात की तरदीद की है। हद तो ये है कि जिस वक्त इसराइल ने बमबारी की, और आप देखेंगे कि उन कैंप में, उन खैमों में जो फ़लस्तीनी मौजूद थे, उनके जिस्मों के परख़्चे उड़ गए, यहाँ तक कि जिस्मानी आज़ा सहरा में बिखर गए। और इस तरह का ख़तरनाक मंजर मैं समझता हूँ कि इंसानी तारीख़ में बहुत कम देखा गया है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि आलमी हुकूमतें जो और सुपर पावर्स, नाम नहाद सो कॉल्ड सुपर पावर्स, मुजरिमाना खामोशी अख्तियार किए हुए हैं, और आलम इस्लाम भी इनसे कम नहीं है। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हिंदुस्तान में पिछले 10 बरसों के दौरान या 11 बरसों के दौरान मोहब्बत और नफ़रत के दरमियान मुकाबला जारी है, हक़ व बातिल की लड़ाई का। ऐसा लगता है कि ये सिलसिला ख़त्म नहीं हो रहा है। उसी तरह आप देखेंगे कि नफ़रत इस तेज़ी से आगे बढ़ रही है, लेकिन मोहब्बत भी कब पीछे रहने वाली है, वो नफ़रत को शिकस्त देने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। और आपको ये भी बता दूँ कि लोकसभा इंतख़ाबात 2024 के जो नताइज आए हैं, उसके बाद तो ऐसा लगता है कि नफ़रत कमज़ोर हो गई है, कमज़ोर पड़ गई है, और मोहब्बत मजबूत व मुस्तहकम होती जा रही है। अब हमको आपको लिए चलते हैं राहुल गांधी की तरफ। और राहुल गांधी फिल वक्त अमेरिका के दौरे पर हैं, और अमेरिका में वो मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ और इदारों में दानिशवरों से खिताब कर रहे हैं, हिंदुस्तानी तलबा से, हिंदुस्तानी नज़ाद तलबा से खिताब कर रहे हैं, तारकिन वतन से खिताब कर रहे हैं, और वहाँ के जो थिंक टैंक है उनसे खिताब कर रहे हैं। वैसे भी नाज़रीन, राहुल गांधी ने वाज़ेह तौर पर कहा, आप अंदाज़ा कीजिए कि राहुल गांधी की जो वहाँ पर तकारीर हो रही हैं और जो
انٹرویوز ہو رہے ہیں، جو انٹریکشن سیشن ہو رہا ہے راہل گاندھی کا طلباء کے ساتھ، اس میں وہ انتہائی یعنی انسانیت اور رواداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ بتا رہے ہیں کہ ہندوستان کو نفرت کی نہیں بلکہ محبت کی ضرورت ہے، ہندوستان کو مودی کی نہیں بلکہ یہاں پر راہل کی ضرورت ہے، کانگریس کی ضرورت ہے اور انسانیت نواز سیاسی قائدین کی ضرورت ہے۔ تو بہرحال ایک بات سب سے اہم ہے، کیونکہ انسان کا جو کیریکٹر ہوتا ہے اس کے الفاظ کے انتخاب، اس کے بول چال، اس کے باڈی لینگویج، اس کے لب و لہجے سے ظاہر ہوتا ہے۔ تو بہرحال آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ راہل گاندھی یہ کہتے ہیں کہ انہیں مودی جی سے کوئی نفرت نہیں ہے، بلکہ وہ مودی جی سے نہیں بلکہ ان کے کاموں سے نفرت کرتے ہیں، ان کے بیانات سے نفرت کرتے ہیں، ان کے جو اعمال ہے اس سے نفرت کرتے ہیں۔ ویسے بھی انسانوں کو انسان سے محبت کرنی چاہیے، نفرت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ہر انسان اچھا ہوتا ہے لیکن اس کے جو اعمال ہوتے ہیں کسی کے اچھے ہوتے ہیں، کسی کے برے ہوتے ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ کوئی فرقہ پرست درندہ ہوتا ہے تو کوئی یعنی امن کا پیغمبر ہوتا ہے۔ تو بہرحال راہل گاندھی نے یہ کہہ دیا ہے کہ مودی جی سے انہیں کوئی نفرت نہیں ہے، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ مختلف لوگوں کے مختلف خیالات ہوتے ہیں، اوپینین ہوتے ہیں، اور وہ یعنی راہل گاندھی مودی جی کے خیالات سے اتفاق نہیں کرتے، کیونکہ مودی جی کے خیالات آر ایس ایس کے خیالات ہیں، اور آر ایس ایس اور بی جے پی مودی جی کے جو خیالات ہیں وہ یہ ہیں کہ عورتوں کو ترقی سے روکا جائے اور مذہبی خطوط پر لوگوں کو تقسیم کیا جائے اور فرقہ پرستوں کی تائید کی جائے اور ایک مخصوص کمیونٹی کی حمایت کی جائے اور دوسرے جو اقلیتیں ہیں ان کے مخالفت کی جائے۔ بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک راہل گاندھی کا سوال ہے، راہل گاندھی نے واضح طور پر کہا کہ مودی جی کبھی ایک وقت ایسا بھی تھا کہ مودی جی 56 انچ کا سینے کی بات کرتے تھے، لیکن اب وہ سینے کی بات کرنا بھی بھول گئے ہیں، اور یہ کب ہوا ہے؟ یہ لوک سبھا انتخابات 2024 کے نتائج کے بعد۔ اب آپ کو یہ بتا دوں کہ انہوں نے راہل گاندھی نے یہ بھی کہا ہے کہ اب تاریخ بدل چکی ہے اور اس بدلاؤ کے لیے، اس تبدیلی کے لیے عوام کو وہ سلیوٹ کرتے ہیں، عوام کا یہ کارنامہ ہے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دیں کہ جہاں تک راہل گاندھی کا سوال ہے، وہ جارج ٹاؤن یونیورسٹی واشنگٹن ڈی سی میں طلباء سے خطاب کر رہے تھے، ان کے ساتھ ایک انٹریکٹیو سیشن بھی ہوا اور سیشن میں انہوں نے سوالات کے جوابات بھی دیے، اور انہوں نے طلباء سے کہا کہ آپ کو حیرت ہوگی کہ میں مودی جی سے نفرت نہیں کرتا بلکہ ان کے خیالات جو ہیں اس سے اتفاق نہیں کرتا، یہ بات انہوں نے کہی ہے۔ ناظرین ہم آپ کو لے چلتے ہیں ذاکر نائک کی طرف۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ذاکر نائک پھر سے خبروں میں ہیں، پھر سے چرچے میں ہیں، اور وہ چرچے کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے ایکس اکاؤنٹ پر یعنی سابق ٹویٹر پر ایک پوسٹ کیا ہے جس میں ہندوستانی مسلمانوں سے درخواست کی ہے، مسلمانوں پر زور دیا ہے کہ وہ موقوفہ جائیدادوں کے تعلق سے حکومت نے یعنی مودی حکومت نے جو غلط رویہ اختیار کیا ہے اس کے خلاف آواز اٹھائیں اور مجوزہ وقف ترمیمی ایکٹ کی شدت سے مخالفت کریں، کیونکہ یہ امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے اور مودی حکومت امت مسلمہ کو اوقافی جائیدادوں سے محروم کرنا چاہتی ہے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ ٹویٹر یعنی موجودہ جو ایکس ہے اس پر 58 سالہ ڈاکٹر ذاکر نائک جو فی الوقت ملیشیا میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ مقیم ہیں، اپنے فیملی کے ساتھ مقیم ہیں، انہوں نے مسلمانوں پر زور دیا کہ ہندوستانی مسلمانوں کو سمجھ جانا چاہیے اور انہیں موقوفہ جائیدادوں کو ہڑپنے کی جو کوششیں حکومت کی جانب سے کی جا رہی ہے اسے ناکام بنانا چاہیے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ حکومت کی نیت بری ہے، اور اس سلسلے میں انہوں نے پرزور انداز میں مسلمانوں پر زور دیا کہ کم از کم 50 لاکھ مسلمان ایسی درخواستیں یا اپنے جو اپیلیں ہیں یا جو مجوزہ وقف ترمیمی ایکٹ مسترد کرنے کی بات ہے اس سلسلے میں انہوں نے کہا ہے کہ مسلمان وقف بورڈ کی جانب سے یعنی وقف بورڈز کو بے اختیار بنانے کے لیے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں حکومت کی جانب سے اس کی مخالفت کریں۔ تو بہرحال ناظرین جہاں تک آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا سوال ہے، ڈاکٹر ذاکر نائک عالمی شہرت یافتہ ہیں اور عالمی سطح پر خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ شاہ فیصل ایوارڈ انہیں دیا گیا، متحدہ عرب امارات کا اعلیٰ اعزاز سے بھی انہیں نوازا گیا۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ ملک کے لیے وقار کا باعث بنے تھے، لیکن انہیں منی لانڈرنگ اور دہشت گردی کے لیے نوجوانوں کو اکسانے کے الزام میں مقدمات درج کیے گئے اور پھر انہوں نے دلا وطنی اختیار کی اور ملیشیا میں فی الوقت وہ مقیم ہے۔ بہرحال جیسے ہی ڈاکٹر ذاکر نائک کا یہ بیان آیا اس کے بعد مرکزی وزیر اقلیتی امور کرن رجیجو کا ایک بیان آیا ہے جو انہوں نے ایکس پر
भेजा है यानी पोस्ट किया है। उसमें उन्होंने डॉक्टर जाकिर नाइक को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि बराए मेहरबानी आप हिंदुस्तानी मुसलमानों को गुमराह मत कीजिए। आप अंदाज़ा कीजिए कि वो डॉक्टर जाकिर नाइक पर हिंदुस्तानी मुसलमानों को गुमराह करने का इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं, जबकि हिंदुस्तान के तमाम मुसलमान यानी 99% मुस्लिम्स मुजवज़ा वक्फ तरमीमी एक्ट की मुखालिफत कर रही है और हुकूमत ये चाहती है कि वक्फ तरमीमी एक्ट मंजूर हो जाए। लेकिन हम सलाम करते हैं अपोजिशन जमातों को जिन्होंने इस वक्फ तरमीमी एक्ट की मुखालिफत की और हुकूमत को मजबूर कर दिया कि वो ये बिल मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के हवाले करे। आपको ये भी बता दें कि मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी जो बनाई गई है बीजेपी के जगदम्बिका पाल उसके सरबराह हैं, लेकिन उसके अरकान जो हैं 21 का ताल्लुक़ लोकसभा से है और 10 का ताल्लुक़ राज्यसभा से है और हैदराबाद के रुकन पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी भी उस कमेटी के मेंबर हैं। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक रिजिजू का सवाल है, रिजिजू ने कहा कि फाल्स प्रोपेगेंडा विल लीड टू रॉन्ग नैरेटिव, ये बात उन्होंने कही है, लेकिन उन्हें ये भूल गए कि हुकूमत भी कई ऐसे फाल्स प्रोपेगेंडा करती है जो आप देखेंगे कि रॉन्ग नैरेटिव यानी गलत बयानी का बायस बनता है। तो बहरहाल यहाँ पर अगर किरण रिजिजू सही है, संजीदा हैं, अक़लियतों के तय या हुकूमत संजीदा है अक़लियतों के तय, तो अक़लियती उमूर में उन्हें मदाखलत नहीं करनी चाहिए। ये खालिस मजहबी मामला है मौक़ूफ़ा जायदादों का और उन्हें ये पहले जानना चाहिए कि औक़ाफ़ी जायदादें क्यों होती है, क्यों वक्फ़ की जाती हैं, ये सोचना चाहिए। और औक़ाफ़ी जायदादें अल्लाह की जायदादें होती है और हुकूमत को या किसी और को हक़ नहीं पहुँचता कि उसके ख़िलाफ़ ऐसे इक़दाम करे जो मंशाए वक्फ़ के ख़िलाफ़ हो। याद रखिए ये आपकी अपनी ज़िम्मेदारी है। हुकूमत ने जो वक्फ तरमीमी एक्ट पेश किया है उसके खिलाफ उसे मुस्तरद करने के लिए आप लोग मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी को मेल्स रवाना करें और उसकी मुखालिफत करें। नाज़रीन हम आपके लिए चलते हैं हैदराबाद में आप देखेंगे न सिर्फ हैदराबाद बल्कि अतराफ व अकनाफ में आउटर रिंग रोड के हुदूद तक ऐसा लग रहा है कि हाइड्रा का खौफ छाया हुआ है। ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए हाइड्रा परेशानी का बायस बना हुआ है जो FTL यानी झरनों के किनारे या फिर आप देखेंगे कि झीलों के किनारे और तालाबों, कुंटों और आबी ज़खायर के किनारे इमारात तामीर कर चुके हैं। तो बहरहाल नाज़रीन ऐसा ही एक वाक़या माधवपुर पुलिस स्टेशन के हुदूद में पेश आया जहाँ पर हाइड्रा डिमोलिशन के दौरान 3 अफराद बशमूल एक खातून ने खुद पर केरोसिन छिड़क कर आग लगाने की कोशिश की यानी खुदसोजी की कोशिश की और उन्हें बचा लिया गया और पुलिस ने उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। बताया जाता है कि इसका वीडियो जो है अब वो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है और ये सोनम चेरू में वाक़े ये एक बस्ती है उसको मुनहदिम करने की कोशिश की गई और 8 सितंबर को इंहदामी कार्रवाई के दौरान ये वाक़या पेश आया है। पुलिस ने यानी माधवपुर पुलिस ने भारतीय न्याय संहिता यानी BNS की दफ़ा 132 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है और 3 अफराद बशमुल 35 साला वेंकटेश, उसकी बीवी 28 साल लक्ष्मी और 28 साला नरेश के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया गया है। वैसे नाज़रीन अब भी देखना ये है कि हाइड्रा की जानिब से जो आबी ज़खायर के करीब या FTL इलाके में या बफर जोन में जो इमारतें तामीर कर ली गई हैं उस पर माफ़ी दी जाती है या नहीं दी जाती है, क्योंकि ये भी इत्तलात आ रही हैं कि जो रिहायशी यानी इमारतें हैं उनको माफ़ भी किया जा सकता है। अब देखना यह है कि वैसे भी हम अगले प्रोग्राम में इसकी तफसीलात से आपको वाकिफ़ करवाएंगे। नाज़रीन हम आपको लिए चलते हैं महाराष्ट्र का एक तारीख़ी शहर है औरंगाबाद और आप अच्छी तरह जानते हैं कि फ़िल वक्त महाराष्ट्र में असम्बली इंतखाबात की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी है। अगरचे इंतखाबी शेड्यूल जारी नहीं किया गया है, लेकिन चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे जो BJP के इत्तेहादी है उन्होंने वाज़े तौर पर इशारा दे दिया है कि नवंबर में ये इंतखाबात मुनक़िद होंगे। और इस सिलसिले में आपको बता दूँ कि 288 रुकनी महाराष्ट्र असम्बली में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सिर्फ 2 अरकान असम्बली है, लेकिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद असदुद्दीन ओवैसी ने औरंगाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अब तक अपने 5 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है, जिनमें आपको बता दूं कि इम्तियाज़ जलील भी शामिल हैं जो औरंगाबाद से पार्लियामेंट में नुमाइंदगी किया करते थे, लेकिन हालिया पार्लिमानी इंतखाबात में उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा। इसके अलावा आपको बता दूं कि मुफ्ती इस्माइल जो मौजूदा रुकन असम्बली है उन्हें भी
دوبارہ نامزد کرنے کا اعلان کیا گیا ہے، یعنی امیدوار بنانے کا اعلان کیا گیا ہے۔ فاروق شیخ ہیں، فاروق شاہدی ہیں اور رئیس لشکری کے ناموں کا بھی اعلان کر دیا ہے کہ وہ مجلس اتحاد المسلمین کے ٹکٹ پر مقابلہ کریں گے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک مہایوتی جو حکمراں جماعت کا اتحاد ہے اس میں بی جے پی اور ایکناتھ شنڈے کی شیو سینا کے ساتھ ساتھ آپ کو بتا دیں کہ اجیت پوار کی زیر قیادت این سی پی شامل ہے، جبکہ مہا وکاس اگھاڑی جو اپوزیشن اتحاد ہے اس میں شیو سینا، ادھے ٹھاکرے اور شرد پوار کی این سی پی اور کانگریس کے ساتھ ساتھ ایس پی شامل ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین نے بھی اس اتحاد میں شامل ہونے کی پوری کوشش کی، لیکن اتحادیوں نے مہا وکاس اگھاڑی کے قائدین نے اسے قبول نہیں کیا۔ اور آپ نے دیکھا کہ امتیاز جلیل نے اپنے ایک پریس کانفرنس میں یہ کہا تھا کہ اگر 9 سپٹمبر تک مہا وکاس اگھاڑی اس معاملے میں کوئی اقدامات نہیں کرتی تو پھر ہم اپنے بل بوتے پر انتخابات لڑیں گے۔ ایسے ہی اعلان کر دیا گیا ہے، 5 امیدواروں کے ناموں کا اعلان ہوا ہے اور ہو سکتا ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے مزید امیدواروں کے ناموں کا اعلان کیا جائے گا۔ ویسے بھی کانگریس کا ایک انٹرنل سروے آیا ہے، داخلی سروے آیا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ 288 رکنی مہاراشٹر اسمبلی میں اس مرتبہ کانگریس کو 85 حلقوں پر یعنی 85 حلقوں پر کامیابی مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ 48 جو لوک سبھا نشستیں ہیں مہاراشٹر میں، اس میں حالیہ انتخابات کے دوران کانگریس نے 13 نشستوں پر کامیابی حاصل کی، یعنی مہا وکاس اگھاڑی کو 31 نشستوں پر کامیابی ملی۔ یہ بہت بڑا کارنامہ ہے اور بی جے پی کے لیے بہت بڑا جھٹکا ہے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ بی جے پی نے 160 حلقوں میں اپنے امیدوار اتارنے کا فیصلہ بھی کر لیا ہے اور امت شاہ کہتے ہیں کہ کم از کم 100 نشستوں پر بی جے پی کو کامیابی ملے گی۔ اور شیو سینا ایکناتھ شنڈے نے 90 اور اجیت پوار کی پارٹی نے 70 اسمبلی حلقوں پر اپنی دعوے داری پیش کی ہے۔ ناظرین حیدرآباد ہی کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ حیدرآباد کا جو تاریخی اور مشہور و معروف نہرو زوالوجیکل پارک ہے یعنی چڑیا گھر ہے، اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہیں گے کہ یہ 380 ایکڑ اراضی پر محیط ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ میرالم ٹینک سے متصل جو یہ زو ہے اس میں تقریباً 2240 سے زائد چرند پرند اور آپ دیکھیں گے کہ یعنی مختلف حشرات الارض پائے جاتے ہیں، اور یہاں تک کہ ناکٹرنل کیریکٹرز یعنی رات میں جاگنے اور دن میں سونے والے جو پرندے ہوتے ہیں یا جانور ہوتے ہیں ان کے لیے بھی ایک مخصوص انکلوزر پایا جاتا ہے۔ لیکن اب جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ حیدرآباد سے قریب 1000 ایکڑ اراضی پر زو قائم کیا جائے گا جو ایشیا کا بہت بڑا سب سے بڑا زو ہوگا۔ تو بہرحال ناظرین یہ ریونت ریڈی حکومت کی حکمت عملی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ جہاں تک حیدرآباد کا سوال ہے، حیدرآباد کے زو کا سوال ہے، میرالم ٹینک سے متصل ہے اور میرالم ٹینک تقریباً 600 ایکڑ اراضی پر محیط ہے۔ آپ کوئی اندازہ کیجئے کہ ایک آبی ذخیرہ اس قدر وسیع و عریض زمین پر محیط ہوگا، یہ بہت بڑی بات ہے، وہ بھی قلب شہر میں۔ تو بہرحال یہ خبر آئی ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ نئے زو میں کیا کیا تبدیلیاں لاتی ہیں، کیا کیا ٹیکنالوجی متعارف کروائی جاتی ہے۔ ناظرین آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ متحدہ عرب امارات اور ہندوستان کے خوشگوار تعلقات ہیں، اور یہ تعلقات کوئی نئے تعلقات نہیں ہیں بلکہ صدیوں سے یہ تعلقات چلے آ رہے ہیں۔ اور آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ ہندوستان اور متحدہ عرب امارات کی جو باہمی تجارت ہے وہ 85 ارب ڈالر سے تجاوز کر چکی ہے، اور امید ہے کہ آنے والے سال میں یہ 100 ارب ڈالر سے بھی تجاوز کر جائے گی۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دیں کہ ولی عہد ابوظہبی صاحب سمو شیخ خالد بن محمد بن زائد ال نہیان بھارت کے دورے پر ہیں، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ آج وہ بمبئی میں ممتاز تاجرین و صنعت کاروں سے ملاقات کر رہے ہیں۔ کل انہوں نے وزیر اعظم نریندر مودی سے حیدرآباد ہاؤس میں ملاقات کی تھی اور کئی ایک معاہدات پر دستخط بھی ہوئے۔ آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ متحدہ عرب امارات نے اپنے البرکہ ایٹمی بجلی گھر کی دیکھ بھال اور آپریشنز کی ذمہ داری آپ کو بتا دیں کہ ہندوستان کا ایک ادارہ ہے نیوکلیئر پاور کارپوریشن آف انڈیا لمیٹڈ کے حوالے کر دیا ہے۔ تو بہرحال یہ بہت بڑی بات ہے ہندوستان کے لیے کہ دونوں ملکوں کے تعلقات نئی بلندیوں کو چھونے لگے ہیں۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جوہری توانائی میں اسٹریٹجک شراکت داری یہ دونوں ممالک کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ابوظہبی نیشنل آئل کمپنی اور انڈین نیشنل آئل کارپوریشن لمیٹڈ کے درمیان طویل مدت کے لیے LNG سپلائی کا معاہدہ بھی طے پایا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ دونوں ملکوں نے توانائی کے تعاون کو فروغ دینے کے لیے 4 یادداشت مفاہمت پر دستخط کیے ہیں۔
امارات نیوکلیئر انرجی کمپنی اور نیوکلیئر پاور کارپوریشن آف انڈیا لمیٹڈ نے برکا نیوکلیئر پاور پلانٹ کے آپریشنز اور دیکھ بھال کے لیے ایک مفاہمت نامے پر دستخط کیے ہیں، اور یہ دستخط میں سمجھتا ہوں کہ بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ یہ معاہدات، یادداشت معاہدات جو دونوں ملکوں کو مزید جو تعلقات ہیں مستحکم بنائیں گے۔ ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں اسپورٹس کی طرف۔ کھیل کی خبریں بھی بتانا ضروری ہے، اور آپ کو بتا دیں کہ جس طرح پیرا اولمپکس میں ہندوستان نے شاندار مظاہرہ کیا ہے، اسی طرح سیکنڈ ورلڈ ڈیف شوٹنگ چیمپئن شپ میں بھی ہندوستان نے غیر معمولی مظاہرہ کیا ہے، اور اس مظاہرہ کا سہرا تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے آپ کو بتا دیں کہ سری کانت کے سر جاتا ہے۔ دھنوش سری کانت کے آج ساری دنیا میں چرچے ہیں، سارے ہندوستان میں چرچے ہیں، اور ان کا تعلق حیدرآباد سے ہے۔ اور جب دھنوش حیدرآباد پہنچے تو ان کا شاندار استقبال کیا، اور آپ کو یہ بتا دیں کہ دھنوش نے شوٹنگ مقابلوں میں 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 3 گولڈ میڈلز حاصل کیے ہیں۔ اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ یہ جو چیمپئن شپ، جو سیکنڈ ورلڈ ڈیف شوٹنگ چیمپئن شپ یعنی بحروں کے جو مقابلے ہوئے تھے، ان کا انعقاد ہینوور جرمنی میں عمل میں آیا تھا۔ انہوں نے 10 میٹر ایئر رائفل ایونٹ میں گولڈ میڈل حاصل کیا، پھر 10 میٹر مکس ٹیم ایونٹ میں گولڈ میڈل حاصل کیا، اس کے علاوہ 10 میٹر ایئر رائفل مینس ٹیم میں بھی انہوں نے ایک گولڈ میڈل حاصل کیا۔ اس طرح دھنوش نے نہ صرف تلنگانہ کا بلکہ اپنے ماں باپ کا بھی نام روشن کیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ دھنوش کی حوصلہ افزائی چیف منسٹر ریونت ریڈی کیسے کرتے ہیں۔ بہرحال ناظرین، اس کے ساتھ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔